اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مائی نیم از طلحہ نجیب اور آپ سب کو ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل پہ بیفور وی اسٹارٹ اوور ڈسکشن آپ سب سے گزارش ہے کہ پلیز سبسکرائب کے بٹن کو کلک کر لیں تاکہ جو بھی اپڈیٹس ہوں وہ آپ تک بوقت پہنچ سکیں آج کا ہمارا ٹاپک ہے جی ہمارے پاس ہے جی فائلا مینیلیٹس کمپرائزز ٹھیک ہے جی فائلا مینیلیٹس جو ہے وہ تین چیزوں سے مل کر بنا ہے نمبر فرسٹ ہے جی کلاس پولیچائٹیا نمبر سیکنڈ ہے جی کلاس اولیگوچائٹیا نمبر تھرڈ ہے ہمارے پاس کلاس ہیروڈینیا نمبر فرسٹ پہ ہم چلتے ہیں جی کلاس پولیچائٹیا کے بارے میں اسٹڈی کرتے ہیں جی دیز ہیو آ ڈسٹنکٹ ہیڈ ریجن وتھ دا آئیز اینڈ دا اسٹرکچر نون ایز دی پالپس اینڈ دا ٹینٹیکلز ٹھیک ہے جی یہ وہ آرگنزم ہوتے ہیں جن کے آئیز ہوتی ہیں اور اسٹرکچرز ہوتے ہیں جن کو ہم نیم دیتے ہیں پالپس کا اور ہمارے پاس سیکنڈ آ جاتا ہے جی ٹینٹیکلز سیکسز آر یوزلی سیپریٹ ان کے اندر جو سیکسز ہوتے ہیں وہ یوزلی سیپریٹ ہوتے ہیں میل سیکس علیحدہ ہوگا فیمیل سیکس علیحدہ ہوگا دا آرگن آف لوکومیشنز آر دی پیراپوڈیا اگر ہم آرگنز آف دی لوکومیشنز دیکھیں تو وہ کیا ہوتا ہے جی پیراپوڈیا کے ذریعے یہ لوکومیٹ کرتا ہے دے آر موسٹلی ایکویٹک میرین ٹھیک ہے جی موسٹلی یہ میرین واٹر کے رہنے والے ہوتے ہیں ڈیورنگ ڈیولپمنٹ دیز گیو رائز ٹو دی ٹروکوفور لاروا ٹھیک ہے جی جب ان کا ڈیولپمنٹ کا اسٹیج ہوتا ہے تو یہ ڈیولپمنٹ کے دوران اپنا ٹروکوفور لاروا کو رائز دیتے ہیں ایگزامپلز اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس آ جاتی ہے جی نیریز اینڈ دا چائی ٹاپ ٹیرس نیکسٹ ہمارے پاس سیکنڈ ہے جی کلاس اولیگوچیتیا دیز اینیملز ہیو انٹرنل اینڈ دا ایکسٹرنل سیگمنٹیشنس ٹھیک ہے جی یہ سیگمنٹڈ باڈی ہوتی ہے ان کی باڈی کی انٹرنلی سیگمنٹڈ بھی ہوتی ہے اور ایکسٹرنلی سیگمنٹڈ بھی ہوتی ہے آرگنز آف لوکومیشنس یا دا سیٹائی جو آرگن ہے لوکومیشن کی وہ کیا ہے جی ہمارے پاس سیٹائی ہے ہیڈ ریجن ناٹ پرومیننٹ اور دا ڈسٹنکٹ جو ہیڈ ہے وہ پرومیننٹ نہیں ہوتا اور ڈسٹنکٹ بھی نہیں ہوتا دے آر دی ہرمافروٹائٹ ہرمافروٹائٹ کا کیا مطلب ہوتا ہے یعنی کہ بائی سیکشول یہ جو ہیں یہ بائی سیکشول ہوتے ہیں ان کے درمیان ان کے اندر کوئی لاروا فارم نہیں ہوتا ڈیولپمنٹ کے دوران اگر ہم ایگزامپلس دیکھیں تو کیا آ جاتا ہے جی لمبریکس ٹیرسٹریس فیریٹریما پوستھوما اینڈ دی ادر ارتھ وارم ٹھیک ہے جی ان کی ایگزامپل میں لمبریکس ٹیرٹس آ جاتا ہے فیریٹریما پوستھوما آ جاتا ہے اور دوسرے ارتھ وارم آ جاتے ہیں اچھا اب یہ رہتے کہاں پہ ہے یہ ٹریسٹریل بھی ہو سکتے ہیں اور ایکویٹک بھی ہو سکتے ہیں نیکسٹ ہمارے پاس تھرڈ ہے جی کلاس ہیروڈینیا ٹھیک ہے دے ہیو باڈی وتھ دی فکس نمبر آف دی سیگمنٹس ان کی جو باڈی ہے وہ فکس نمبر آف سیگمنٹس کانٹین کرتی ہے ہر سیگمنٹ جو ہے وہ اس کا ایک ایڈیشنل سرکولر رنگ ہوتا ہے یا پھر ایک مارکنگ ہوتی ہے جس کو ہم کیا نیم دیتے ہیں جی کلاس اینولائی کی دے ڈو ناٹ ہیو آرگنز آف دی لوکومیشنس ان کے کوئی بھی آرگنز نہیں ہوتے لوکومیشنس کے اور یہ موو کرتے ہیں کس کی وجہ سے موو کر رہے ہوتے ہیں ڈیو ٹو دی کانٹریکشنز آف دیئر باڈی اینڈ ود دی ہیلپ آف دا سکرز ٹھیک ہے جی باڈی کی کانٹریکشن سے اور ہیلپ آف دا سکر سے موسٹلی ہرمافروڈائٹ اینڈ دی ٹروکوفور لاروا از فارم ڈیورنگ دا ڈیولپمنٹ زیادہ تر ہمارے پاس ہرمافروڈائٹ اور ٹروکوفور جو لاروا ہے وہ ڈیولپمنٹ کے وقت پروڈیوس ہوتا ہے یہ کیا ہے جی ہمارے پاس ایکویٹک ہوتے ہیں ان کا کوئی ڈسٹنکٹ ہمارے پاس ہیڈ جو ہے وہ نہیں ہوتا دے نو ڈسٹنکٹ ہیڈ از پریزنٹ بٹ لیچیز ہیو دا چٹنیس جا فار میکنگ اے پنکچر ان دا اسکن آف دا ہوسٹ ٹھیک ہے جی ان کا کوئی ایک ہیڈ نہیں ہوتا ڈسٹنکٹ لیکن جو ہمارے پاس اس کی اسپیشی ایک ہے لیچیز کی اسپیشیز اس کے جو ہیں اس کے چتھنیس جاز ہوتے ہیں یعنی کہ بہت سارے اس کی باڈی کے اوپر ہی ایسے جا ٹائپ اسٹرکچر ہوتے ہیں تو وہ کیوں ہوتے ہیں تاکہ یہ جی پنکچر کرے اپنی ہوسٹ کی اسکن کو پنکچر کیسے کرے گی چونکہ یہ پیراسائٹ ہے تو یہ جا کے پورا کا پورا ایسے ہوسٹ کے ساتھ کیا ہو جائے گا اٹیچ ہو جائے گا ٹھیک ہے جی
अटैच हो जाएगा होस्ट के साथ और चिपक जाएगा और अपनी होस्ट की बॉडी पे क्या है जी, पंक्चर कर देगा, यानी कि सुराख कर देगा। जैसे अब हमारे बाइक के अंदर या गाड़ी की टायर के अंदर कोई हमारे पास कील लग जाता है तो वो पंक्चर कर देता है, बिल्कुल इसी तरह जो इसके जॉज हैं वो भी ऐसे ही कीलों की तरह हैं और जहाँ के ऐसे अपनी होस्ट की बॉडी के साथ लग जाते हैं और उसके अंदर इंजर्ट होके पंक्चर कर देते हैं उसको। दे ऑल्सो हैव द एंटी कोगुलेंट सेक्रीशंस, ठीक है, इनके पास एंटी कोगुलेंट सेक्रीशंस भी होते हैं, विच इज पास्ड ऑन टू द वाउंड टू होलो स्मूथ फ्लो ऑफ ब्लड इन टू द डाइजेस्टिव सिस्टम वेयर इट कैन बी स्टोर फॉर द लॉन्ग टाइम। ठीक है जी, इनके अंदर एंटी कोगुलेंट सेक्रीशंस होते हैं जो कि पास हो जाते हैं किसके अंदर, जख्म के अंदर, वाउंड के अंदर। क्यों हो जाते हैं? ताकि ये हमने स्मूथ फ्लो ऑफ ब्लड को अलाउ कर सकें। कहाँ पे जा सके स्मूथ फ्लो ऑफ द ब्लड? डाइजेस्टिव सिस्टम में जा सके, जहाँ पे ये क्या कर सके, स्टोर हो सके काफ़ी अरसे तक के लिए। ठीक है जी, अगर हम इसकी एग्जांपल्स देखें तो इसमें आ जाते हैं जी हीरियोडो मेडिसिनलिस, यानी कि मेडिसिनल लीच जो है इसको भी हम कहते हैं, किसको, हीरियोडो मेडिसिना लीस को। ठीक है जी, तो आज हमने ये स्टडी कर लिया है जी क्लास ह्यूरिडेनिया, क्लास ओलिगोचाइटिया एंड द क्लास पोलीचाइटिया। ये जो तीन क्लासेस हैं ये है जी फाइलम एनिलिड्स के अंदर आते हैं। फाइलम एनिलिड्स जो है, एनिलिड्स, वो इन तीन क्लासों से मिलकर बना है। अगर इन तीनों में आपको कोई भी इशू हो तो हमसे कॉन्टैक्ट कीजिएगा, इंशाल्लाह आपकी कन्फ्यूजन ज़रूर दूर की जाएगी। आज के लिए आई थिंक इतना ही काफ़ी है। अपना ख्याल रखिए, घर वालों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।